ह्यूमन राइट्स पीके में आपका होस्ट इश्तियाक चौधरी आपको खुश आमदीद कहता है। गुज़श्ता रोज़ सदर पाकिस्तान ने सीनियर सिटीज़न एक्ट 2021 उस पर दस्तखत किए और यूं ये जो बिल था, बुज़ुर्गों की फ़लाह बहबूद का बिल जो था, जो सीनियर सिटीज़न्स की फ़लाह बहबूद का बिल था, वो बाकायदा अब कानून की शक्ल अख्तियार कर चुका है। और इस कानून के मुताबिक जो है वो अब जो हमारे सीनियर सिटीज़न्स हैं, वो सिटीज़न्स जो 60 साल से जिनकी एज ऊपर है, तो वो इस एक्ट के तहत वो तमाम फ़वाइद समेट सकेंगे। जो कि इस एक्ट को अगर आप पढ़ें तो नज़र आता है कि जिस तरह हम कॉमनवेल्थ कंट्रीज़ में और हम वो डेवलप्ड कंट्रीज़ में जो बेनिफिट्स उन सीनियर सिटीजन्स को मिलते हैं, उसी तरह की एक शक्ल हमें इस एक्ट के अंदर देखने को मिलती है। फॉर एग्जांपल सेक्शन उसका 3 कहता है कि वो कौंसल, एक सीनियर सिटीजन्स कौंसल कायम की जाएगी और फिर उस कौंसल जो है वो सारी फलाह बहबूद करेगी सीनियर सिटीजन्स का। सेक्शन 10 जो है इसका एक कहता है कि सीनियर सिटीजन्स के लिए जो है वो एक ओल्ड होम बनाया जाएगा और जहाँ पे उनकी तमाम जो रिक्रिएशनल फैसिलिटीज़ हैं तो वो उनका ख्याल रखा जाएगा। फिर इसमें जो सबसे इम्पोर्टेंट सेक्शन है इस पूरी लेजिस्लेशन में, वो है सेक्शन 11। सेक्शन 11 प्रिविलेजेस देता है सीनियर सिटीजन्स को। वो कौन सी प्रिविलेजेस हैं, आप भी जानकर हैरान रह जाएंगे कि वो कौन सी प्रिविलेजेस है। सेक्शन 11 ये कहता है कि सीनियर सिटीजन्स जो है वो किसी भी अम्यूजिंग जो पार्क है वहाँ पे जाएगा, किसी जाएगा म्यूज़ियम में जाता है तो उससे कोई टिकट नहीं लिया जाएगा। फिर इसी तरह जो है वो रिक्रिएशनल फैसिलिटीज़ जहाँ भी वो एंजॉय करता है उस पर कोई टिकट उससे नहीं वसूल किया जाएगा। फिर अगर वो सफ़र करता है, अगर हवाई जहाज़ का सफ़र करता है तो 20% उसको सब्सिडी दी जाएगी। इसी तरह जो रेलवे का अगर सफ़र करता है तो वहाँ भी उसको 20% जो है वो सब्सिडी मिलेगी। फिर अगर वो बीमार होता है तो फिर उसका हॉस्पिटल में इलाज होगा और फ्री इलाज होगा। फिर अगर वो अपनी मेडिसिन ख़रीदता है, अगर वो जाता है तो वहाँ पे उसको सब्सिडी मिलेगी और जो है वो उसको कम रेट के ऊपर जो है वो दवाइयाँ मिलेगी। तो ये वो तमाम जो प्रिविलेजेस हैं वो इस कानून में उसको प्रोवाइड की गई हैं। इवन के मेडिकल के साथ जो डेंटल सर्विसेज हैं वो भी उसको 20% डिस्काउंट पे मिलेंगी। फिर जो ही वो रिटायर होगा, यानी कि वो 60 का हुआ और रिटायर हुआ, तो जो कंसर्न डिपार्टमेंट है वो फ़ौरन उसकी जो पेंशन है, उसके जो जितने बकायाजात हैं वो विद नो डिले उसको प्रोवाइड कर देगा। ये बहुत बड़ी डेवलपमेंट है। हमने देखा कि यहाँ पे कराची में एक प्रोफेसर और उसकी बीवी जो थी वो भूख से मर गए थे कराची के अंदर, कि उसके डिपार्टमेंट ने उनकी पेंशन रोक रखी थी और वो फाकों से मर गए। और बहुत बड़ा ये चैलेंज था और हमारे यहाँ बहुत ज़्यादा नाइंसाफ़ी होती है उन रिटायर्ड मुलाजमीन के साथ। जब वो सारी ज़िंदगी अपनी एक महकमे को दे के रिटायर होते हैं तो बाद में जब उनकी पेंशन रोक ली जाती है किसी न किसी वजह से, तो सेक्शन 12 जो है वो ये इंश्योर करता है कि उसके रिटायरिंग बेनिफिट्स जो हैं वो फौरी अदा किए जाएंगे और अगर सेक्शन 12 की कंप्लाइंस नहीं होती तो आप कोर्ट में जा सकते हैं। इसी तरह सेक्शन 13 इस कानून का जो है वो बहुत इम्पॉर्टेंट है। वो क्या कहता है, वो कहता है कि अगर किसी सीनियर सिटीज़न ने जैसे किसी बच्चों के नाम उसने ट्रांसफ़र प्रॉपर्टी की और उसमें उसने ये कंडीशन अगर रखी कि वो बच्चे मेंटेनेंस देंगे उसको, बच्चे जो है उसका ख्याल रखेंगे, और बच्चे उसका ख्याल नहीं रखते, मतलब ये बहुत सारे हमारे नॉलेज में भी आई है बतौर ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट। हम देखते हैं कि अमूमन जब सीनियर सिटीजन्स अपनी प्रॉपर्टी अपनी ज़िंदगी में ही बच्चों के नाम मुंतकिल करते हैं तो बच्चे फिर जो है वो बहुत रेयर केसेस में होता है कि वो रिस्पेक्ट दें, वो उनको रिस्पेक्ट नहीं देते। और फिर कई दफ़ा तो ऐसे होता है
فائنینشیل کنسٹرینٹ کہہ لیجئے یا کوئی سی بھی وجوہات کہہ لیجئے، بچے جو ہے وہ گھر سے نکال دیتے ہیں. تو اب اس قانون کی مدد سے، یعنی کہ سیکشن 13 یہ کہتا ہے کہ اگر کسی سینئر سٹیزن نے وہ کسی کے نام پراپرٹی لگوائی بھی، کسی بچے کے نام، کسی بچی کے نام، اور اس نے اگر اس کا خیال نہیں رکھا، تو پھر سیکشن 13 کہتا ہے کہ وہ ٹرانسفر وائڈ ہو جائے گی. وہ سمجھا یہ جائے گا کہ جیسے سینئر سٹیزن نے کبھی یہ پراپرٹی ٹرانسفر کی ہی نہیں. تو یہ یقیناً بہت بڑی پروٹیکشن ہے اس کے اندر جو ہے. پھر سیکشن 18 کہتا ہے کہ جو گریونس ایک کمیٹی بنے گی. اب جو گریونس کمیٹی ہے، کوئی بھی اس کا کوئی معاملہ ہوتا ہے، وہ اپنی اپلیکیشن، اس کو ضرورت ہے، وہ اس کو پیسوں کی ضرورت ہے، اس کو کوئی اور کام کی ضرورت ہے، وہ کوئی داد رسی جس قسم کی بھی وہ چاہتا ہے، وہ اس گریونس کمیٹی کو دے گا، اور گریونس کمیٹی جو ہے اس کو ریڈریس کرے گی. یہ بھی ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے. اور اسی کا سب سیکشن 2 جو ہے وہ یہ کہتا ہے کہ اگر کسی شخص نے بھی اس قانون کی خلاف ورزی کی، تو یہ جو ہے وہ اس کو اور چھوڑا کسی نے، فار ایگزامپل کوئی بھی بچہ اس کو چھوڑ دیتا ہے، کوئی شخص اس کو ابینڈن کر دیتا ہے، تو پھر اس کا مطلب ہے اس قانون کی خلاف ورزی بھی ہوگی، اور اس صورت میں اس کو 1 لاکھ تک کا جرمانہ کیا جا سکے گا. یہ اس کی پنشمنٹ بھی اس میں رکھ دی گئی ہے. یعنی کہ وہ اگر ہاسپٹل بھی جاتا ہے، اس کو ٹریٹمنٹ نہیں ملتا، وہ اگر ہوائی جہاز پہ سفر کرنا چاہتا ہے اور اس کو 20% ڈسکاؤنٹ نہیں دیتی اگر، تو پھر جو ہے اس صورت میں اس کو نہ دینا یہ بھی ایک جرم ہوگا، اور 1 لاکھ تک کا جرمانہ جو ہے وہ عائد کیا جا سکتا ہے. یقیناً یہ ایک امپورٹنٹ ڈیولپمنٹ ہے، اور جس کی مدد سے ہم توقع رکھ سکتے ہیں کہ پاکستان کے اندر جو ہے وہ اب جو سینئر سٹیزن ہے، جس طرح اس کو پریولیجز حاصل ہوں گی، وہ تقریباً وہ تمام پریولیجز جو ہے وہ انجوائے کرنا چاہتا ہے، وہ اس کو انجوائے کرے گا. یہ ایک پازیٹیو امپیکٹ ہے سوسائٹی کے اندر. لیکن یہ جو ایکٹ ہے، یہ خیال رہے کہ یہ ایکٹ جو ہے، اس کی اپلیکیشن جو ہے یہ صرف اور صرف اسلام آباد ٹیریٹری تک ہے. اس کی اپلیکیشن جو ہے ملک کی باقی حصوں میں ابھی تک نہیں ہے. 18th امینڈمنٹ کے بعد جو ہم چونکہ ڈیوالو کر گئی تھی، اور اب یہ صوبوں کا کام ہے کہ وہ لیجسلیشن اس کے اوپر کریں، اور اب صوبوں کو چاہیے اس کے اوپر کہ اس کو فالو کریں. یعنی کہ یہ لیجسلیشن صرف جو ہے وہ اسلام آباد کی حد تک ہے کہ اسلام آباد کے اندر کوئی شہری ہے، اور اس صورت میں وہ اس ایکٹ کے ذریعے وہ تمام پریولیجز حاصل کر سکتا ہے، اور وہ حاصل اس کو ہوں گی. لیکن اسلام آباد ٹیریٹری کے باہر جو دوسرے صوبوں میں جو لوگ بستے ہیں، وہ ان کو یہ فیسلٹیز حاصل نہیں ہوگی، کیونکہ وہاں پہ یہ لا اپلیکیبل نہیں ہے. اب اس سے صوبوں کو کیا چاہیے؟ چاروں صوبے اگر چاہتے ہیں کہ یہ سینئر سٹیزنز کو اسی طرح ان کا خیال رکھا جائے، اور ان کو وہی پریولیجز دی جائیں، اور ان کے لیے اسی فنڈ کا اہتمام کیا جائے جس طرح اس ایکٹ کے اندر ایک باقاعدہ سینئر سٹیزنز فنڈ کا بھی اہتمام کیا گیا ہے، جس میں گورنمنٹ بھی اپنی گرانٹس دیں گی. اسی طرح صوبوں کو چاہیے، پنجاب، سندھ، کے پی اور بلوچستان، کہ وہ پیروی کرتے ہوئے لیجسلیشن کی جو فیڈرل گورنمنٹ نے کی، وہ اپنے ہاں یہ لیجسلیشن کو اپنائیں اور اس لیجسلیشن کو پاس کروائیں، تاکہ ہمارے جو بزرگ ہیں، ہمارے جو بڑے ہیں، ہمارے جو سینئر سٹیزنز ہیں، جنہوں نے ساری زندگی اپنی وقف کی ہوتی ہے اور دی ہوتی ہے اپنی اولاد کے لیے، وہ در بدر کی ٹھوکریں نہ کھائیں، اور وہ عزت سے، ڈگنیٹی سے، وقار کے ساتھ اپنی زندگی کے ایام پورے کریں، اور وہ فخر کر سکیں جس طرح ساری زندگی انہوں نے کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلایا ہوتا. یقین جانیے گا بہت دکھ ہوتا ہے، اور وہ آپ کرم محسوس نہیں کر سکتے اس عزت دار شخص کے لیے جس نے ساری زندگی محنت سے سارا کچھ کمایا، لیکن آخری وقت میں جب اس کو وہ ڈگنیٹی سے، اس کو وقار سے محروم کر دیا جاتا ہے. آپ اپنا خیال رکھیے گا. مجھے اجازت دیجیے. سبسکرائب کیجیے ہیومن رائٹس، تب کہ ہم نئے کسی ایشو کے ساتھ ہیومن رائٹس میں حاضر ہوں. اللہ نگہبان.